بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں حکسان آزر آپ دیکھ رہے میرا یوٹیوب چانل سوات میں سیر کے لیے آئے نوجوان کو مذہبی گستاخی پر قتل کیا گیا یا کہ معاملہ کچھ اور نکلا ہے پولیس کے حوالے ایک ملزم کو کیا گیا کہ اس نے گستاخی کی ہے یعنی اس نے قرآن پاک کی گستاخی کی ہے سو پولیس نے اس ملزم کو کسٹڈی میں لے لیا اور لے جا کر تھانے میں بند کر دیا گی. لیکن کچھ دیر بعد وہاں پہ ایک حجوم پہنچتا ہے جو پولیس کی کسٹڈی سے اس ملزم کو نکالنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور پھر اس کو سڑک پہ گھسیٹا جاتا ہے سڑک پہ گھسیٹنے کے نتیجے میں اس کی موت واقعہ ہو جاتی ہے اس کے بعد اس کی ڈیڈ باڈی کو آگ لگائی جاتی ہے اور آگ لگا کر اس کی باڈی کو جلا دیا جاتا ہے اس موقع پہ مشتل عوام کا جو رش ہے جمع غفیر وہ بھی واضح طور پہ ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے سوشل میڈیا پہ ویڈیوز کافی زیادہ وائرل ہیں اس حوالے سے یہ جو واقعہ آج پیش آیا ہے سوات میں اور ملزم کو آگ لگا کر جلایا گیا اب اس میں دو چیزیں سامنے آ رہی ہیں ایک تو ملزم کو بیسکلی کس نے دیکھا کہ اس نے غستاخی کی ہے اور ان لوگوں کا کیا موقف ہے پولیس اس کے بارے میں کیا کہہ رہی ہیں اور وہاں پہ مقامی جو لوگ ہیں وہ کیا بتا رہے ہیں کہ یہ کیا, کیا معاملہ یہ تمام چیزیں آج کے ویڈیو میں میں شیئر کروں گی آپ سے تو ناظرین یہ مذہب کے حوالے سے جو غستاخی وغیرہ کے معاملات سامنے آ رہے ہیں ابھی ریسنٹلی ہی ایک ایسا واقعہ جو ہے وہ کچھ دن پہلے بھی پیش آیا تھا جس میں کہ جو کرسچن کمیونٹی ہے انہوں نے گستاخی کی تھی قرآن پاک کی بے حرمتی کی تھی اور اس کے بعد پھر دیکھا گیا کہ ان کے گھروں کو بھی جلایا گیا اور پھر جس کارخانے میں وہ کام کرتے تھے اس کو بھی نظر آتش کر دیا گیا اور اس دوران جو ہے اس کی جس نے یہ گستاخی کی تھی اس کی ڈیتھ بھی ہو گئی تھی سو یہ آج جو واقعہ پیش آیا ہے بیسکلی یہ سوات کا علاقہ ہے مدین آ, وہاں پہ یہ واقعہ بیسکلی پیش آتا ہے اور وہاں پہ مذہبی گستاخی کے حوالے سے پہلے چیزیں سامنے آ رہی تھیں کہ ایک شخص نے وہاں پہ مذہبی گستاخی کی ہے پولیس نے ملزم کو تب گرفتار کیا جب وہاں کے علاقہ مکین جو تھے انہوں نے پولیس کو جا کے بتایا کہ یہ جو متعلقہ گستاخی رسول کرنے والا بندہ ہے اس نے کچھ اوراق قرآن پاک کے جو ہیں ان کی بے حرمتی کی ہے سو پولیس وہاں پہ آتی ہے اور آ کر اس ملزم کو گرفتار کر کے لے جاتی ہے اب اس ملزم کے بارے میں جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ بیسکلی یہ سوات کا رہنے والا نہیں ہے یہ وہاں کا رہائشی نہیں تھا یہ سوات میں سیر و تفریح کے لیے گیا ہوا تھا اور بیسکلی اس ملزم کا تعلق جو ہے وہ سیال کوٹ سے بتایا جاتا ہے اب یہ سیال کوٹ سے سوات گیا ہے اور وہاں پہ یہ, یہ کام کرنے گیا ہے یا کیا معاملات ہیں اس میں بھی ابھی پولیس انویسٹیگیشن کر رہی ہے سو so جب اس کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا تھا تو اس کے بعد مساجد میں پھر کچھ لوگوں نے اعلان کروائے یہ چیز پہلے بھی میں نے ایک اس سے پہلے بھی اسی طرح کی خبر سامنے آئی تھی جو میں نے شیئر کی تھی کہ پولیس کا یہ موقف ہوتا ہے کہ ہم ملزم کو ریسٹ کر کے لے جاتے ہیں لیکن بعد میں مساجد کے اندر جو ہے وہ اعلانات کروائے جاتے ہیں اور اعلانات کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ جوک در جوک اکٹھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے جب ایک ہجوم بہت بڑا کراؤڈ سامنے آتا ہے تو پولیس کے جو عملہ ہوتا ہے وہ بہت کم ہوتا ہے اس کی تعداد میں پولیس کو اپنی جان کے لالے پڑ جاتے ہیں جس کی وجہ سے پولیس جو ہے وہ ملزم اس ہجوم کے ہاتھ میں دینے کے یا ان کو حوالے کرنے کے علاوہ اور کچھ کر نہیں سکتی اور یہاں بھی یہی چیز سامنے آ رہی ہے کہ پولیس اس ملزم کو لے گئی تھی لیکن یہ پولیس کی مظاہرین پر فائرنگ بھی ہوئی ہے اس دوران کیونکہ جب ملزم کو تھانے میں بند کر دیا گیا تھا تو مساجد میں اعلان کروائے گئے وہاں پہ لوگ کٹھے ہوئے اس کے بعد مدین کی عوام جو ہے انہوں نے پولیس سٹیشن پر دھام بولا حملہ کر دیا مدین کی عوام نے پولیس سٹیشن پر جب حملہ کیا تو اس کے بعد چونکہ زیادہ ہجوم تھا انہوں نے وہاں پولیس اسٹیشن کو آگ لگا دی مظاہرین نے تھانے میں موجود جو گاڑیاں کھڑی ہوئی تھی پولیس کی گاڑیاں سرکاری گاڑیوں کو بھی وہاں پہ آگ لگا دی اور اس دوران پولیس نے بچ بچاؤ کرنے کے لیے جو ہے وہ فائرنگ بھی کی مظاہرین پہ کہ شاید یہ جو ہے وہ منتشر ہو جائیں لیکن عوام نے مبینہ ملزم یہ جو تھا اس کو وہاں سے زبردستی نکال لیا پولیس نے چونکہ اس کو بند کیا ہوا تھا اور یہ ہجوم اس کو نکالنے میں پھر کامیاب ہو گیا وہاں پہ کافی حالات کشیدہ تھے پھر کلام روڈ وغیرہ جو ہے وہاں پہ سوات میں وہ ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بھی انہوں نے بند کر دیا کیونکہ اتنے زیادہ وہاں پہ لوگ ویڈیوز میں دیکھا جا سکتا ہے اور اس کے بعد یہ معاملہ جو ہے یہ مشتل عوام ہے بسکلی یہ سوات کے علاقے مدین کی جنہوں نے قرآن پاک کی بے حرمتی پہ اس ملزم کو تھانے سے باہر نکالا ہے سیالکورٹ سے تعلق رکھنے والا یہ جو شخص ہے قرآن شریف کی اور آق کی بے حرمتی کے حوالے سے کچھ مقامی لوگوں نے بزار میں جو ہے وہ اس کو دیکھا کہ اس نے بے حرمتی کی ہے اور ایک چونکہ اس نے بے حرمتی کی تھی تو پھر وہ جو جن لوگوں نے اس کو آنکھوں سے دیکھا تھا انہوں نے جا کے تھانے میں بتایا پولیس کو پولیس آئی اور اس کو لے گئی پولیس نے نے جا کر جب اس اس کو تھانے میں میں منتقل کیا ہے اس کے بعد اب مساجد میں اعلان کس نے کروائے ہیں کیونکہ پہلے بھی یہ چیز سامنے آ رہی تھی کہ کچھ مذہبی جماعتیں ہیں کچھ گروہ ایسے ہیں کہ جو اس طرح کے اعلانات وغیرہ کرواتے ہیں سو uh, so لوگ پھر وہاں پہ مشتل ہو کے اس پولیس سٹیشن پہنچے اور وہاں پہ انہوں نے مدین کے جو تھانہ تھا یہ وہاں پہ عوام نے حملہ کر دیا اور پولیس نے اپنی جان بچانے کے لیے وہاں پہ فائرنگ بھی کی لیکن مشتل مظاہرین جو ہے انہوں نے جب پولیس کی موبائل یعنی گاڑیوں وغیرہ کو آگ لگائی تو پولیس کو بھی پتا چل گیا کہ یہ ہجوم جو ہے یہ اب ہمیں بھی نہیں چھوڑے گا سو so, گاڑیاں تو جلکل خا... خاکستر ہو ہوگی تھی اور اس کے بعد پولیس تھانے سے بھاگ گئی تھانہ چونکہ ملزم اندر تھانے میں بند کیا ہوا تھا اور جب پولیس والوں نے دیکھا کہ ہجوم نے گاڑیوں کو آگ لگائی ہے اس کے بعد سارے پولیس کے اہلکار وہاں سے بھاگ گئے اور چونکہ تھانے میں وہ ملزم ہی پھر بچا تھا تو یہ جتنا بھی مشتل ہجوم تھا پھر یہ اندر گئے انہوں نے اس ملزم کو وہاں سے جا کے نکالا باہر لے کے آئے اس کو باندھ کر انہوں نے پھر سڑک کے اوپر گھسیٹا اور جب سڑک پہ گھسیٹا اس کی ڈیتھ ہوگی اسی دوران پھر اب ویڈیو سامنے آئی ہے کہ یہ جو ملزم ہے سیال سے تعلق رکھنے والا جو کہ سیر و تفریح کے لیے کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ سوات میں گیا تھا تو اس کو پھر انہوں نے اس کی ڈیڈ باڈی کو آگ لگائی ہے اور اس کی ڈیڈ باڈی جل کے جو ہے وہ راک ہو گیا پولیس تھانے سے بھاگ کر جان بچائی ہے ویسے پولیس کے اوپر بھی جتنا افسوس کا اظہار کیا جائے وہ کم ہے کہ اس طرح کے معاملات میں پولیس کو اپنی جان کے لالے پڑ جاتے ہیں پولیس کو کوئی اپنا اس میں رول پلے کرنا چاہیے تھا لوگوں کے ساتھ کوئی مذاکرات کرنے چاہیے تھے لوگوں کو اعتماد میں لینا چاہیے تھا کہ ملزم ہمارے پاس ہے ہم نے اس کو ریسٹ کر لیا ہے باقاعدہ جو ہے وہ کوئی ایف آئی آر یا پرچہ درج کرتے ہیں یا کوئی جو مشتل ہجوم تھا ان کے ساتھ کوئی مذاکرات پولیس کرنے کی کوشش کرتی کہ یہ جس طریقے سے جلا کر آت, اس جس نے یہ بے حرمتی کی ہے قرآن پاک کی آ, اس کو جلایا گیا اور اس سے ایک انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھی جو ہے وہ آ, ہمارے اوپر کافی زیادہ آ, پریشر ڈالا جاتا ہے بعد میں سو so, ان چیزوں کو پولیس نے ہی کنٹرول کرنا ہے جہاں پہ عوام مشکل ہوگی لیکن یہ اس طرح کے جو مذہبی واقعات سامنے آ رہے ہیں آ, تو اس سے یہ ایک چیز تو اب نظر آنا شروع ہو گیا ہے کہ پولیس کا کردار اس میں بالکل زیرو ہے پولیس تھانے سے بھاگ گئی اور ملزم جو ہے انہوں نے خود ہی جا کے اندر سے نکال لیا اب پولیس والے کہہ رہے ہیں جی کہ ہم تو اپنی جان بچا رہے تھے ہمیں اگر ہم بھی وہاں پہ رہتے تو ہمیں بھی یہ مشکل ہجوم جو ہے وہ شاید مار دیتا تو یہ تو پولیس کا حال ہے اور اب یہ جو وہاں کے کچھ مقامی لوگ ہیں ان کی کچھ چیزیں انہوں نے شیئر کی ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ ملزم کی لاش کو مدین بازار میں آگ لگائی گئی مقتول ایک سیاح کے طور پر مدین کے ایک ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا مدین میں حالات کافی کشیدہ ہیں بازار بند ہے یہ جو شخص ہے یہ بیسکلی سیر و تفریح کے لیے ایک ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا جیسے کہ سیاہ جاتے ہیں یہ بھی سیالکورٹ سے گیا تھا ایک ہوٹل میں ٹھہرا ہوا تھا اب اس بات کی کچھ لوگ وہاں پہ یہ بھی اس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ اس کے کسی کے ساتھ کوئی رنجش وغیرہ تھی کچھ لوگ جو ہیں وہ اس کے ساتھ گئے ہوئے تھے اور کس کس نے نے کمپلین کی ہے کس نے اس کو دیکھا ہے اور یہ اصل معاملہ کیا ہے اس کی تو بیسکلی پولیس نے ساری انویسٹیگیشن کرنی تھی اور پولیس اس ملزم کو تھانے میں چھوڑ کے خود وہاں سے بھاگ گئی اور اس کے بعد ظاہر ہجوم مشتل تھا وہاں پہ نعرے لگائے جا رہے تھے اور پھر اس کو ملزم کو انہوں نے پکڑ لیا تھا تو انہوں نے پکڑ کے پھر اس کو مارنا ہی تھا اس کو جلا دیا اور اب یہ سارا معاملہ جو ہے یہ سامنے آیا ہے اس سے پہلے بھی جیسے کہ سری لنکن ایک واقعہ سری لنکا کا شہری تھا اس کا واقعہ ایک سامنے آیا تھا بعد میں پھر ان کے ایکسیوزز کرنے پڑتے ہیں اسی طرح پہلے اور بھی کچھ واقعات ایسے سامنے آ چکے ہیں کہ بعد میں پھر وہ یہ چیز نکلتی ہے کہ یہ تو کوئی ذاتی رنجش تھی تو اس کی وجہ سے کسی نے یہ معاملہ کیا اور بعد میں پھر مساجد میں کون اعلان کرواتا ہے اس کی کون انویسٹیگیشن کرے گا کون اس کا پتہ کرے گا کون لوگ ہیں کہ جو جیسے کہ ایک اگر یہ واقعہ یا کمپلین کسی نے کی ہے کہ یہ فلاں جو بندہ ہے اس نے مبینہ طور پہ یہ سارا معاملہ کیا ہے گستاخی کی ہے مذہب بھی یا کچھ بھی جو بھی معاملہ کیا ہے مذہب سے ریلیٹڈ تو پولیس اس کو لے جاتی لیکن پھر کوئی نہ کوئی تو ہے نہ کہ جو مساجد میں لان کروا کے کراؤڈ اکٹھا کرتا ہے جو ان کو مشتل کرتا ہے اور پھر یہ اس طرح کے واقعات جو ہیں وہ رونما ہوتے ہیں اور اب اس واقعے کی جو ہے وہ انویسٹیگیشن پروپر جو ہے وہ کی جا رہی ہے کہ اصل میں یہ معاملہ کیا ہے اور یہ جس کو جلایا گیا یا مارا گیا ہے Uh, یہ بیسکلی اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے یہ سیال کوٹ سے تو آیا ہے لیکن یہ وہاں اگر سیر و تفریح کے لیے آیا تھا تو اس نے پھر وہاں پہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اب انویسٹیگیٹ پروپر کی جا رہی ہیں انشاءاللہ نیکس نیکسٹ ویڈیو میں اس کے بارے میں ڈیٹیل شیئر کروں گی کہ اصل اس کا معاملہ جو ہے وہ کیا نکل کے آتا ہے سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کرے بیل آئکن کو, کو ملتی رہیں